یہ ویڈیو بحریہ یونیورسٹی جو کہ کراچی، اسلام آباد اور لاہور میں ہے، اس کے بی ایس پروگرامز اور ان کے فیس سٹرکچرز کیا ہیں اس سے ریلیٹڈ ہے۔ انڈر گریجویٹ یا بی ایس پروگرامز کی بات کریں تو اس میں ایڈمیشن فیس جو آپ کو ایک دفعہ سبمٹ کرانی ہوتی ہے 25,000 روپیز ہے سب پروگرامز کے لیے۔ کوشن منی جو کہ ریفنڈیبل ہے، ایک دفعہ جمع کرانی ہوتی ہے 10,000 روپیز ہے۔ مسیلینیس چارجز کسی پروگرام کے 5,000 اور کسی کے 7,000 روپیز ہیں۔ سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں بی بی ایس اسلام آباد کیمپس کا، تو اس کی ٹیوشن فیس ہے پر سیمسٹر 1,17,180 روپیز، اور ٹوٹل بن جاتا ہے جو آپ کو فرسٹ ایئر میں جمع کرانے ہوں گے، جس میں ایڈمیشن فیس، کوشن منی اور مس چارجز انکلوڈ ہیں، یہ ہے 1,57,180 روپیز۔ بی بی اے لاہور یا کراچی کیمپس کا ٹیوشن فیس پر سیمسٹر 1,05,840 روپیز، اور ٹوٹل ہے 1,45,840 روپیز۔ بی ایس اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس یا اکانومکس کی بھی یہی فیس ہے۔ پھر بی ایس کمپیوٹر انجینئرنگ ہے، اس کی ہے پر سیمسٹر فیس 88,000 اور ٹوٹل 1,30,000۔ بی ایس الیکٹریکل انجینئرنگ کی 92,000 روپیز ہے اور ٹوٹل 1,34,000 روپیز۔ بی ایس سافٹ ویئر انجینئرنگ کی پر سیمسٹر جو آپ کو سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ آنورڈ جمع کرانی ہوں گی 88,000، اور فرسٹ سیمسٹر کی 1,30,208 روپیز۔ اس کے بعد ان سب پروگرامس کی بھی ایڈمیشن فیس 25,000 روپیز ہے، کوشن منی 10,000 ہے، مسیلینیس چارجز 5,000 روپیز ہیں۔ پہلا ہے بی ایس کمپیوٹر سائنس، بی ایس سی ایس جیسے آپ کہتے ہیں، 94,605 روپیز اس کی سیمسٹر فیس ہے اور ٹوٹل ہے 1,34,000 روپیز۔ بی ایس آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی جسے آپ کہتے ہیں، 78,400 آلموسٹ 75,000 سیمسٹر فیس ہے اور ٹوٹل 1,14,000۔ بی ایس آرٹیفیشیل ٹیکنالوجی جس کو آپ اے آئی بھی کہتے ہیں، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، 82,000 پر سیمسٹر اور فرسٹ ایئر کی 1,22,000 روپیز ہے۔ بی ایس اسلامک اسٹڈیز کی 32,000 اور ٹوٹل 65,000۔ ایل ایل بی جو کہ لاء ہوتا ہے، 98,000 ہے پر سیمسٹر اور 1,38,000 ہے فرسٹ سیمسٹر کی۔ بی ایس جیوگرافی، جیو فزکس یا پھر انوائرمنٹل سائنسز کی ہے، 77,000 پر سیمسٹر اور فرسٹ ایئر کی 1,17,000 روپیز۔ بی ایس میریٹائم 77,000 اور 1,17,000 ٹوٹل۔ بی ایس سوشل سائنسز جس میں انٹرنیشنل ریلیشنز اور سوشیولوجی وغیرہ آ جاتا ہے، اس کی فیس ہے 82,000 پر سیمسٹر اور فرسٹ ایئر میں آپ کو جمع کرانی ہوگی 1,22,000 روپیز۔ اس کے بعد ان سب پروگرامس کی بھی ایڈمیشن فیس 25,000 ہے، سوائے لاسٹ والے کے جس کی 15,000 ہے، اور کوشن منی 10,000 ہے، مسلینیس چارجز 5,000 روپیز ہیں۔ سب سے پہلے ہے بی ایس سائیکالوجی جس کی فیس ہے آلموسٹ 75,000 روپیز اور فرسٹ ایئر میں ہوگی 1,14,000۔ پھر ہے بی ایس میڈیا اسٹڈیز، اس کی ہے 78,000 روپیز اور ٹوٹل 1,18,000۔ بی ایس انگلش 65,000 فیس ہے اور فرسٹ ایئر کی 1,05,000 روپیز۔ بی ایس پبلک ہیلتھ کی 98,000 ہے اور ٹوٹل 1,38,000۔ بی ایس سپلائی چین مینجمنٹ کی 90,000 اور ٹوٹل 1,30,000 روپیز۔ پھر بی ایس سپلائی چین مینجمنٹ کی، سوری یہ تو ہو گیا، اس کے پاس بی ایس میتھ ہے، اس کی ہے 70,000 روپیز اور ٹوٹل 1,10,000 روپیز۔ پھر ہے بی ایس ریموٹ سینسنگ ان جی آئی ایس، اس کی ہے 69 یعنی کہ 70,000 آلموسٹ، اور ویسے 1,00,000 روپیز ہے آلموسٹ۔ تو یہ تھے سارے بی ایس پروگرامس۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔